منم گناہ میں ابھی ہزار جان گرام صدا بنا میں ابھی شمار کون کرے یہ کام تیرا ہے پروردگار کون کرے یہ سوچ کرنا بنایا خدا نے اور علی شگاف کا بیکاب بار بار کون کرے یا علی یا علی علی کی شان کا عالم میں پھر ولی نہ بنا نبی کے علم کا در مظہر جلی نہ بنا قسم خدا کی تصدق بشر کی کیا طاقت بنایا حق نبی تو بو علی علی نہ بنا من دیئے دنیا شجاعت علی دی خیبر تو پوچھ جا کے جرت علی امبر نہ گھبرا تو دو بخ دے در تو ہے اللہ علی ذات جنت علی دی شاہ اسد حسین بادشاہ اسد حسین دین اسد حسین دین پناہ اسد حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ اسد حسین یہ بات کس قدر ہسی جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے علی دینا ایک دو اپنا کے ساتھ ذکر گئے کہ
جبريل امين اوپے جنا پہ اینا دے آتے موت دے رکھ دیو کیونکہ انہوں نے جے کہتا تھا پھر پتر ہی ہونگے تھی یا ہونگی امین رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں حسرت دل نکال دیتے ہیں میں کسی سے مانگوں تو بھلا کیوں مانگوں مجھ کو نہرا کے نال دیتے ہیں کمبر کیندے نے سلیمان جھکیا اس در سے شہباز قلندر کیندے نے شہباز قلندر محمد بے گھرانے دی انوکھی شان دنیا تے محمد